ایک طویل دورانیہ کی نظم، کلام ہے شہزاد نیت صاحب کا۔ نظم کا عنوان ہے خاک اور آواز مسیح احمد کی۔ سماعت فرمائیے۔ گڑگڑاہٹ ہوئی بام کوثر سے سرد لاوے کی مانند بہتی، سماعت کی چھنی سے ہوتے ہوئے دل تک آئی تو دل جم گئے، گڑگڑاہٹ کے پہلو میں بہتے ہوئے۔ برف پانی ہوا اپنے قاتل مزاجی کے پیچھے چلے، نیچے آتے ہوئے راہ بدلتے ہوئے، کوہ پر خوف سے سرد رستہ بناتے، غضبناک تیزی سے پتھر بہاتے ہوئے۔ سرد طوفان کی خوفناکی میں سب حوصلے بہہ گئے، سر نے سوچا پہاڑ آ گرا، اس میں ذرے کی وقت ہی کیا، دفتن کو کے سرد سینے کی سلوٹ سے لاکھوں ٹنوں کی قیامت کا رخ پھر گیا۔ خوف سے زرد اور سرد چہرے ہلے، آنکھ اوپر گئی اور نیچے گئیں، شوکتی چیختی نیچے گرتی قیامت سمٹنے لگی۔ برف ٹیلا بنی، دل دھڑکنے لگے، خوف سے منجمد پاؤں چلنے لگے، جستجو آنکھ کو راہ دکھاتی رہی، برف بڑھتی رہی، برف دھرتی کے سینے پہ تھوڑی دھرے، دھیمی دھیمی حرارت سے باتیں کرے، ہلکی ہلکی حرارت زمیں کی ازل سے چرائی ہوئی آگ کی یاد میں، ایک تسلسل سے اٹھتی ہوئی اپنے من میں بھرے، میٹھی میٹھی حرارت سے باتیں کرے، تھوڑی پگھلے محبت بھرے لمس سے کچھ بہے، اور سرگوشیوں میں کہے کچھ کہے، آس رکھے سفر ایک لمبے سفر کی، ارادہ کرے انجمادی فضا سے رہائی کا، اور گرم دھرتی کے سینے پہ بہنے کی، رہنے کی دھن میں امیدوں بھرے گیت گاتے پھرے، نقطۂ منجمد سے حرارت جو اوپر اٹھے تو روانی مسرت بنے، میں بہنے لگے ایک انوکھے سفر پر چلے، جن کو دیکھا نہیں ان زمینوں کی جانب بہے، کوہ کاٹے چٹانوں میں رستے بنائے، امنگوں سے لہرا کے بل کھا کے چلتے رہے، نیچے اترے تو میدان میں دھیرے دھیرے چلے، جنگلوں سے گزر ہو تو شاخوں کو چومے، انہیں حسن بخشے، بڑھے ریگ زاروں کو جائے، تو پانی کو ترسی ہوئی آنکھ کو گدگدائے، مسرت بنے، خوش کرے اور خوش ہو، وہیں جذب ہو، ننھے پودوں کی نازک جڑوں میں رہے، سبز پتوں میں آئے، اڑے روپ بدلے، سفر ہو تبدل ہو، یوں منجمد زندگی آشنائے تغیر ہو، ہلچل ہو آواز ہو، کب تلک برف بن کر جمی ہی رہوں، کیوں نہ پانی بنوں اور روانی بنوں، میرے سورج میرے دیوتا، کچھ حرارت ملے، نقطۂ منجمد سے میں اوپر اٹھوں، میں چلوں، میرے سورج میرے دیوتا، دیکھ میری طرف، میں بھی پانی ہوں لیکن روانی نہیں، مجھ کو موسم نے لمبی اسیری میں رکھا ہوا ہے، میری اصل پانی میرے دیوتا، بھاپ بادل ندی سب میرے روپ ہیں، میں بھی پانی ہوں لیکن روانی نہیں، میرے سورج ذرا مجھ پہ آنکھیں جما،
دیکھ مجھ کو پگھلنے کی حسرت میں کب سے پڑی ہوں، اے سورج تیرے بن تو کچھ بھی نہیں، میں نہیں سبز پتے نہیں، میرے دھرتی نہیں، تیری گرمی نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں۔ وہ رہا بھاپ نکلی وہیں جم گئی، ہاں وہی ہے وہی، ہم نے آخر سرا اس کا پا ہی لیا۔ کتنی دشواریوں میں چلے، ہر قدم پر بلندی بڑھی، سانسیں لینے میں تکلیف ہو، جتنا اونچا چڑھو اتنی مشکل بڑھے، جستجو تھی تمہیں۔ دیکھ لو مبتدا، بہتے پانی کے ماخذ جمی برف ہے، یہ جو میلوں پہ پھیلی ہوئی برف ہے، ایک ہی جسم ہے جو کوہستانوں کے پہلو سے پیدا ہوا اور بڑھنے لگا پھر کھسکنے لگا، خاص نقطے پہ آ کر پگھلنے لگا، جوف دریا بنا اور پانی بہا۔ برف گرتی رہی وقت ٹھہرا رہا، ان گنت سال سے ایک جاری عمل، برف گھلتی رہی کچھ کھسکتی رہی، سال بھر میں فقط چند پوریں، جسے ماپنا کار دشوار ہے۔ جو پتھر یہاں آج نکلا ہے وہ سینکڑوں سال پہلے کوہستان کے تن سے جدا ہو گیا تھا، کھسکتے ہوئے برف کے ساتھ چلتے ہوئے آج نکلا یہاں۔ کتنا لمبا سفر ہے زماں در زماں، کتنی چھوٹی مسافت مکان در مکان۔ دیکھو دیکھو وہاں جوف دریا کے اوپر کوئی چیز دکھنے لگی، ہاں کوئی چیز ہے، آؤ دیکھیں سبھی۔ اوہ خدایا، یہ تو انسان ہے، ابن آدم کا یہ منجمد جسم صدیوں سے ٹھنڈے شکنجے میں تھا، آؤ کھینچو ذرا، ٹھنڈے دوزخ سے ہم سب نکالیں اسے، گرم دھرتی کے سینے پہ ڈالیں اسے۔ جسم ٹھنڈی سفیدی میں جکڑا ہوا، جسم اکڑا ہوا، ریشے ریشے سے ٹھنڈک ابلتی ہوئی، خون پتھر ہوا، خشک لکڑی سی اکڑی ہوئی انگلیاں، ہونٹ یاقوت کی منجمد ٹکڑیاں، برف چہرے پہ بے جان آنکھیں جمی، بعض پلکوں میں دو منجمد پتلیاں، پتلیوں میں کئی حیرتیں منجمد، جسم سردی کے ازدر کا نکلا ہوا، کتنی صدیوں کی برفوں کا اگلا ہوا، ٹھنڈ کے زہر سے نیلگوں، منجمد پارائے سنگ تھا بے لچک، جیسے اس میں کبھی جوڑ تھے ہے نہیں۔ جسم محفوظ ہے، برف شیشہ کہیں کرچیوں میں بٹا، برف برزخ ہے، چیزیں بدلتی نہیں وقت سے ماورا، اس میں چیزوں کی حیت زمانوں تلک ایک جیسی رہے، تنہا قرن پہلے کے آثار سب جوں کہ تو ہے ہمارے لیے، برف کھڑکی ہے بیتے دنوں کی طرف، اس کا ملبوس تو عہد جنگ و جدل میں طہارت کی پوشاک ہوتا تھا، ہاں عسکری تھا یہ عہد گزشتہ کا، جو ایک ریاست کی جانب سے لڑتے ہوئے برف حملے میں ایک روز مارا گیا۔ یہ خاموشی، یہ اس کا تقدس، ہواؤں کی پاکیزگی دیکھتے ہو، یہاں خون کا شور تھا باس بارود کی، جس پہ ماحول کا موڈ بگڑا، ہواؤں نے نالا کیا اور موسم کے نتنے سیاہ ہو گئے، عسکری ہوئے غارت گری کی نشاں، دست فطرت میں بے بس کھلونے
چٹانوں پہ گرتے ہوئے، جا بجا ٹوٹتے پھوٹتے۔ وہ ریاست قدیمی تھی، اس عہد کو عہد جنگ و جدل نام دیتے ہیں اب۔ وہ انسان جوش تحالف میں برفوں پہ بھی آ لڑے۔ جنگ نفرت ہے اور نفرتیں آگ ہیں، جنگ سینوں میں بھڑکے تو برف آپ بھی شولگی کی تپش کو بڑھانے لگے۔ جنگ جھوٹی اناؤں کے خونی مفادات کے سرخ شعلوں میں جلتے ہوئے ذہن کا، اندھی طاقت جمانے کے مسموم سوچوں میں لتھڑا ہوا فیصلہ۔ توثیق انسان کے خون سے ہوتی رہی، اختیار اور طاقت کو اپنی حدوں سے زمین کے کناروں تلک لے کے جانے کے اندھے جنوں میں لہو کی طرح پھیلتا فیصلہ تھا۔ اسی عہد خوں میں وہ عہد جنوں تھا۔ عناصر کو تسخیر کرنے کے بعد آدمی آدمی کو مٹانے لگا اور صدیوں تلک آگ لوہے کے اس کھیل میں آپ مٹتا رہا۔ عقل، منطق اور انسانیت سے تہی خون آلود اس جنگ کے دور میں چند خونی جنونی کہ جو امن کا مقتدر رہنے کا ایک لفظی وسیلہ بناتے رہے۔ کیا جب زندگی کو برف زاروں میں بھی لے گئے۔ یوں تواریخ میں ایسا لکھا ہوا ہے، کئی سال تک دو قدیمی ممالک کی فوجیں انہی برف زاروں میں لڑتی رہیں، آمنے سامنے، خود کو موسم کی زد سے بچاتے ہوئے برف کو سرخ کرتی رہیں۔ جن پہ موسم نے پیچھے سے حملہ کیا وہ وہیں جم گئے۔ ایک موسم یہاں سال بھر، برف سردی ہوا، رات پھنکارتی، روز سورج بنا۔ نقطۂ منجمد کے تلے جنگ لڑنے کو بارود اور خاص ملبوس لے کر یہاں آ گئی تھیں۔ اسی عہد خوں میں، معاشی تنزل کے یلغار میں، جنگ اور اس کے اسباب کتنے قوی، ایسے ملبوس میں عسکری عہد جنگ و جدل کی پرانی نشانی جسے برف نے داستانیں سنانے کو رکھا ہوا ہے۔ امی برف نے اپنے سینے میں کھڑکی نکالی کہ جھانکے ذرا گیلی آنکھوں کے ماضی کے آنگن میں۔ ہم حکم اندھے تھے، بہرے تھے، گونگے نہ تھے، سرد احکام کی پیروی فرض تھی۔ ایک برفانی چوٹی، گہری خاموشی کی پرتمکنت سردستان پر شدتوں سے پرے برف جذبوں کا آسن جمائے، بدن کے نشیب و فرازوں پہ ایک نیل گوں برف چادر لپیٹے۔